نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين ثم آمين ترجمة سورة النساء Raku number 17, ayat number 113. Walau la, or agar na, fadlullahi alayka, fazil hota Allah ka, upar aapke, wa rahmatuhu, or rahmat uski, Lahammat Hamimim Himmat Visi se hai Albata irada kar leta Taifatum minhum ek garo unme se Albata irada kar leta ek garo unme se ayyuzwilluka Ye ke wo gumrah kar de wo bhatka de tumko وَمَا يُضِلُّونَا اور نہیں وہ گمراہ کرتے اور نہیں وہ بھٹکاتے نہیں وہ گمراہ کرتے إِلَّا مَگر أَنفُسَهُمْ نفسوں کو جانوں کو ان کی وَمَا يَضُرُّونَكَ مِن شَيْء اور نہیں وہ نقصان دیتے تم کو کچھ اور نہیں وہ ضرر یا نہیں وہ نقصان دیتے تم کو کچھ وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور اتارا ہے اللہ نے اور اتارا ہے اللہ نے اوپر تمہارے کتاب اور حکمت وَعَلَّمَكَ اور سکھایا تجھ کو علم دیا تجھ کو مَا لَمْ تَكُن تَعْلُمْ ما جو لم نہیں تقن تم تھے تعلم تم جانتے وَقَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظْوِيمًا اور وہ ہے فضل اللہ کا اوپر تمہارے بہت بڑا عَظْوِيمًا عَيْن زُوَمًا لَا خَيْرَ نہیں کوئی بھلائی نہیں بھلائی نہیں خیر فی قصیرن بیچ بہت سی من نجواہم نون جیم واو سرگوشیاں نہیں بھلائی بیچ بہت سی سرگوشیوں میں ان کی مشوروں میں ان کی الا مگر من جو امرا حکم دیا مگر یا سوائے جس نے حکم دیا بِصَدَقَةٍ سَاتھ صدقے کا اَوْ مَعَرُوفٍ یا بھلائی کا یا بھلائی کا اَوْ اِصْلَاحٍ یا اصلاح کا بَيْنَ النَّاس درمیان لوگوں کے وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ اور جو کوئی کرے گا یہ اور جو کوئی وہ کرے گا یہ ابتغاء تلاش کرتے ہوئے مرضات اللہ رضا مندی اللہ کی فسوف پس ان قریب نؤتی ہی ہم دے دیں گے اس کو اجرا عظیما ایک اجر بہت بڑا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ اور جو کوئی نہ مخالفت کرے گا یا خلاف چلے گا شین قوف قوف اور جو کوئی وہ مخالفت کرے گا یا خلاف ورزی کرے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی من بعدی سے بعد مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْحُدَى جو ظاہر ہو گیا بَيَانُن
ظاہر ہو گیا واضح ہو گیا واسطے اس کی ہدایت ویتبع اور وہ پیروی کرے گا تابعین اور وہ پیروی کرے گا غیر سبیل المؤمنین سوائے راستہ مومنوں کا یا علاوہ مومنوں کے راستے کی نولی ہی ہم پھیر دیں گے اس کو ہم پھیر دیں گے اس کو یا ہم چلائیں گے اس کو ما تولا جو وہ چلے گا یا جو وہ پھیرے گا ہم چلنے دیں گے اس کو جو وہ چلے گا وَنُسْلِيهِ جَهَنَّمْ اور ہم داخل کریں گے واصل کریں گے اس کو جہنم میں وَسَاتْ مَصِيرًا اور بری ہے برا ہے ٹھکانا برا ہے پلٹنے کی جگہ اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ لا یغفر نہیں وہ بخشے گا اَن یُشْرَکَ یہ کہ وہ شرک کیا جائے بِهِ ساتھ اس کے ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء اور وہ بخش دے گا جو سوائے اس کے واسطے جس کے وہ چاہے گا وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ اور جو کوئی وہ شرک کرے گا وہ شریک کرے گا ساتھ اللہ کے اور جو کوئی وہ شریک کرے گا ساتھ اللہ کے یا جس نے وہ شریک کیا ساتھ اللہ کے فَقَدْ پَسْ يَقِينًا ظُلَّا ظُلَالًا بَعِيدًا وہ بھٹک گیا ظُلَّا وہ بھٹک گیا ظُلَالًا بھٹکنے میں گمراہی میں بعیدہ باعندال بعد کہتے ہیں دوری کو بعیدہ بہت دوری ایدعونا نہیں وہ پکارتے نہیں وہ پکارتے من دونہی الا اناثا سے سوائے اللہ کے مگر مؤنث نہیں وہ پکارتے سے سوائے اس کے مگر مؤنث وَإِن يَدْعُونَا اور نہیں وہ پکارتے إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا مگر شیطان کو نافرما بردار لَعَنَهُ اللَّهُ لعنت کرتا ہے اس پر اللہ لعنت کرتا ہے اس پر اللہ وَقَالَا اور اس نے کہا لَأَتَّخِذَنَّا خَو ذَال وَاو پکڑنا لینا لام اور نون مشدد تاکید کے لیے ہے البتہ ضرور میں پکڑوں گا البتہ ضرور میں پکڑوں گا من عبادکا بندوں میں سے تیرے کہا کہ ضمیر کس کی طرف ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف شیطان نے اللہ کو مخاطب ہو کر کہا تھا البتہ ضرور میں پکڑوں گا من عبادکا بندوں میں سے تیرے نصیبا مفروضا حصہ نون سواد با نصب کرنا گاڑنا اور گاڑنا کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کو جب نصب کر دیا جاتا ہے اس کے انڈیکیٹ کرنا اس کا حصہ مقرر کیا جانے والا ایک حصہ فرض یا مقرر کیا جانے والا وَلَا أُزِلَّنَّهُمْ زُوَادْ لَامْ لَامْ اور البتہ ضرور میں بھٹکاؤں گا یا گمراہ کروں گا ان کو اور البتہ ضرور میں گمراہ کروں گا ان کو وَلَا أُمَنِّيَنَّهُمْ اور البتہ ضرور میں امیدیں یا آرزویں یا تمنائیں دلاؤں گا ان کو امانی
خواہشوں کو کہتے ہیں. تلک امانیہم قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, کہہ دو یہ تمہاری جھوٹی خواہشیں, امانی جھوٹی خواہشیں, آرزوئیں, تمنائیں, اور البتہ ضرور میں جھوٹی آرزوئیں خواہشیں تمنائیں دلاؤں گا ان کو. وَلَا آمُرَنَّهُمْ, کتنا ڈٹرمنڈ ہے نا شیطان, اور البتہ ضرور میں حکم دوں گا ان کو, اور البتہ ضرور میں حکم دوں گا ان کو, فَلَا يُبَتِّكُنَّا, پس البتہ وہ ضرور کاٹیں گے, چیریں گے, پھاڑیں گے, بس البتہ ضرور وہ پھاڑیں گے, چیریں گے, کاٹیں گے, آذان الانعام, کان چوپایوں کے. وَلَا آمُرَنَّهُمْ, اور البتہ ضرور میں حکم دوں گا ان کو, یہ شیطان کہہ رہا ہے کہ میں انسان کے ساتھ یہ کام ضرور کروں گا. فَلَا يُغَيِّرُنَّا, بس البتہ ضرور وہ بدلیں گے, تغیر کرنا, غیرہ کا مطلب علاوہ اور سوائے, بدل دینا, تغیر کرنا, اور البتہ ضرور وہ بدلیں گے, خلق اللہ, تخلیق اللہ کی, یعنی اللہ نے جیسے بنائی ہے نا چیزیں, وہ ضرور بدلیں گے, کبھی شکلوں کو بدلیں گے, کبھی حلیوں کو بدلیں گے, کبھی جنس کو بدلیں گے. وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ, اور جو کوئی وہ پکڑے گا, جو کوئی وہ بنائے گا شیطان کو, ولیم, دوست, ولی, من دون اللہ, اللہ کے سوائے, فقد خسر خسرانا مبینا, پس یقیناً اس نے خسارہ اٹھایا, اس نے نقصان اٹھایا, ایک خسران, ایک نقصان بہت بڑا, کلیئر کٹ, واضح نقصان اٹھایا, خسران مبینا, نقصان, خسارہ, بیان, کلیئر کٹ, کلم کھلا. یعیدہم, وہ وعدہ کرتا ہے ان سے, ویمنیہم, اور وہ تمنائیں, امیدیں, جھوٹی آرزویں دلاتا ہے ان کو. یہ کپڑے پہن کے تو دیکھو بڑی اچھی لگو گی, ہے نا, یہ کاروبار میں سود لے کے تو دیکھو بڑی ترقی کرو گی, یہ ہے. فَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا, اور نہیں وہ وعدے کرتا ان سے شیطان مگر عَيْن رَعْرَا, دھوکہ دینا, اور نہیں وہ وعدے کرتا ان سے شیطان سوائے یا مگر دھوکے کے. اولائکا, یہی وہ لوگ ہیں, مأواہم جہنم, ٹھکانہ ان کا جہنم ہے, وَلَا يَجِدُونَ أَنْهَا مَحِيصًا, اور نہیں وہ پائیں گے اس سے بھاگنے کی جگہ, بچنے کی صورت. وَالَّذِينَ آمَنُوا, اور وہ لوگ جو ایمان لائے, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اور انہوں نے عمل کیے نیک, سَنُدْخِلُهُمْ, ان قریب ہم داخل کریں گے ان کو, یہ ماضی مستقبل کے لیے ہے نا, مستقبل, ہاں, نزدیکی مستقبل, مستقبل قریب کے لیے, سین زبر سا, ان قریب ہم داخل کریں گے ان کو, باغات میں, جنات, باغات, تجری من تحتہا الانہار, وہ جو جاری ہے نیچے اس کے نہریں, خالدین فیہا, ابدا, ہمیشہ رہنے والے اس میں, آبادا, ہمیشہ ہمیشہ. وعد اللہ حق, وعدہ ہے اللہ کا سچا, ومن اصدق من اللہ قیلا, اور کون زیادہ سچا ہے, اصدق, اور کون زیادہ سچا ہے اللہ سے بات میں, قیلا, لیسا, نہیں, بی امانیکم, ساتھ جھوٹی خواہشیں تمہاری,
نہیں ساتھ جھوٹی خواہشیں آرزویں تمنائیں تمہاری وَلَا أَمَانِيِّ أَهْلِ الْكِتَابِ اور نہ ہی جھوٹی آرزویں خواہشیں اہل کتاب کی یعنی کسی کی جھوٹی مرضیاں نہ کہ ہم نے ضروری بخشے جانا ہے یا ہم نے امتی امتی کہہ کے نکل جانا ہے نہ یہ صرف جھوٹی خواہشوں سے کام نہیں بنے گا نہیں ساتھ جھوٹی خواہشیں تمہاری اور نہ جھوٹی آرزویں اہل کتاب کی مَن يَعْمَل جو کوئی وہ عمل کرے گا سُوًا برا جو کوئی وہ عمل کرے گا برا یہ جزا بھی ہی وہ بدلہ دیا جائے گا ساتھ اس کے وَلَا يَجِدِ لَهُ مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا اور نہیں وہ پائے گا واسطے اس کے اللہ کے سوائے کوئی ولی اور نہ کوئی مددگار وَمَنْ يَعْمَلْ اور جو کوئی وہ عمل کرے گا مِنَ الصَّالِحَاتِ نیکوکاروں میں سے نیکیوں میں سے مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْسَا مُذَكَّر یا مُؤَنَّث مرد یا عورت وَهُوَ مُؤْمِنٌ اور وہ مومن بھی ایمان لانے والا فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وہ داخل کیے جائیں گے جنت میں وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا اور نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے ذرا بھی تھوڑا سا بھی نون قوفرا وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا اور کس کا زیادہ اچھا ہے دین ممن سے جو اسلم وجہہ للہ جھکا دے فرما برداری کر دے اس کے چہرے کی واسطے اللہ کے وہو محسن اور وہ محسن بھی ہو وَاتَّبَا اور وہ پیروی کرے مِلَّتَ عِبْرَاحِيمَ حَنِیفَ ملت کی دین کی طریقے کی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حنیفہ یکسو ہو کر وَاتَّخَذَ اللَّهُ عِبْرَاحِيمَ خَلِيلًا اور پکڑ لیا تھا اللہ کو ابراہیم علیہ السلام نے دوست اور بنا لیا تھا پکڑ لیا تھا اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو دوست وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ واسطے اللہ کی ہے جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور جو زمین میں وَقَانَ اللَّهُ اور ہے اللہ بِكُلِّ شَيْءٍ مُحِيطًا ساتھ ہر چیز کے احاطہ کرنے والا صدق اللہ العظیم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين ثم آمين